اللهم لك الحمد كما انت احله صلی علی محمد كما انت احله صلی علی محمد كما انت احله وفعل بنا ما انت احله فانك انت احل التقوى واحل المغفرة اللهم صلی علی محمد عبدك ورسولك وصلی علی المؤمنین والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم صل على محمد كما تحب وترضى له ایک شام مجھ سے کہنے لگے ایک وقت تھا مال تھا چیزیں تھیں دولت تھی جائیداد تھی سب کچھ تھا اچانک کوئی ایسا جھٹکا لگا سب کچھ ہی لپٹ گیا اللہ جب چاہتا ہے لے لیتا ہے جب چاہتا ہے دے دیتا ہے سجن گڈی اڈاودا سجن گڈی اڈاودا مرواڑی زبان ہے سجن گڈی اڈاودا لامبی دیتی ڈور ڈور لمبی گئی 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 سجن گڈی اڈاودا گڈی پتنگ نہیں اڑاتے سجن گڈی اڈاودا تے لامبی دیتی ڈور جھوٹا لگا پریم کا کہاں گڈی کہاں ڈور ابھی رکھنا ہے اس سے پہلے ہوش نہیں تھا پہلے رکھ لیتے رکھ تو اب اس سے پہلے ہوش کیا کرو ہر وقت آخری وقت میں لے آتے پہلے ہوش کر لیا تھا سجن گڈی اداودا لامبی دیتی ڈور جھوٹا لگا پریم کا کہاں گڈی کہاں ڈور تو لگے ایک دم سب کو جھٹکا لگا ہر چیز میری مٹی ہو گئی اور ہر چیز ختم ہو گئی ہر چیز ختم ہو گئی اور سارا نظام میرا لپٹ گیا اور سمٹ گیا لگے میں کیا کرتا تھا گاڑی چلاتا تھا تو اے سی بند کر دیتا تھا اس کا سخت گرمی ہوتی تھی تھوڑی سی ونڈو ادھر ادھر سے کھول دیتا تھا کہ اے سی چلاؤں گا تو پیٹرول فیول زیادہ خرچ ہوگا پھر ایک ایک پیسہ سنبھال سنبھال کے خرچ کرتا تھا پھر ایک ایک وقت کو ایک ایک لمحے کو احتیاط سے استعمال کرتا تھا کس لیے کہ اب پیسہ نہیں رہا کچھ نہیں رہا یہ ہماری زندگی بہت مختصر ہے اس کو سنبھال سنبھال کے ہم نے خرچ کرنا ہے اور پھر زندگی میں ایک مہینہ ایسا آتا ہے جس کو رمضان کا مہینہ کہتے ہیں جو اس سے بھی کہیں زیادہ مختصر ہے اس کو اور سنبھال سنبھال کے خرچ کرنا ہے احتیاط سے خرچ کرنا ہے کوئی لمحہ ایسا نہ جائے کہ وہ لمحہ ضائع ہو جائے کوئی وقت کوئی گھڑی ایسی نہ ہو کہ میں اللہ کے خزانوں سے لوٹنے والا نہ بنوں لینے والا نہ بنوں پانے والا نہ بنوں کوئی پل کوئی لمحہ ایسا نہ ہو کہ مجھے وہ لمحہ میرا چوک نہ جائے مس نہ ہو جائے آج کی اس نشست میں ہم دو لمحوں کو بیان کرتے ہیں دو لمحوں کو ایک لمحہ ہے دو رکعت کے بعد کا ایک لمحہ ہے چار رکعت کے بعد کا تراویح پڑھی تراویح پڑھی اور دو رکعت کے بعد بس سلام پھرا اور یوں سلام پھرنے اور اٹھنے سے اٹھنے کے بعد اور دوسری رکعت کے شروع ہونے کے اللہ اکبر کہنے کے اس لمحے کے درمیان میں جو لمحہ ہے اتنا وقفہ ہے ہمارے میڈیا میں جو اشتہار چلتا ہے نا یہ یوں نظر سے گزر جاتا ہے سیکنڈوں کے حساب سے کروڑوں ڈالر اس کے ملتے بھی ہیں بکتے بھی ہیں اور لاکھوں کروڑوں اس میں کا بزنس ہو جاتا ہے ہو جاتا ہے کوئی بھی اشتہار کوئی ہوگا جو منٹوں میں ہوگا سیکنڈوں میں ایسے اشتہار یوں آتا ہے آنکھوں سے چلا جاتا ہے
اور آنکھوں سے سامنے سے پھر کے اثر چھوڑ جاتا ہے. مجھے ایک کریانے والا کہنے لگا ظالم لوگ ہیں. میں نے کہا کیا ہوا؟ کہنے لگے پہلے اشتہار دیتے ہیں مال نہیں دیتے. جو اشتہار چلاتے ہیں چلاتے ہیں, لوگ صبح آ کے ہم سے پوچھتے ہیں وہ چیز. ہم نے کہا آج تو سنی تو ہم نے نہیں, کیا چیز ہے؟ پھر دوسرا آیا, اس نے کہا وہ چیز ہے؟ کہہ رہے نہیں ہم نے تو نہیں سنی. تیسرا آیا, چند دنوں کے بعد ان کا ایجنٹ آتا ہے, جناب یہ مال ہے. کہ ہاں ہم نے پہلے سنا تھا. انہوں نے کہا اتنے کا ہے تیرا کمیشن, اتنا ہوگا, اتنے کا سودا ہوگا, اتنے میں ملے گا. انہوں نے کہا دے ڈال بھٹاری ڈال دے. کہ لمحے کے لیے ایسی نظروں کے سامنے سے گزرتا ہے اور سودے ہو جاتے ہیں لاکھوں کروڑوں کے. یہ جو لمحہ ہے, ایک رکعت دو رکعت ختم ہوئی اور دوگانہ ختم ہوا, اس کا سلام پھرا, اور ایک سلام کے بعد جو دوسری تکبیر ہوئی, یہ لمحہ ضائع کر بیٹھے. ایک ہے سمع اللہ لمن حمدہ, ایک ہے اوہ اللہ, ایک ہے سمع اللہ, ایک ہے اوہ اللہ. نا نا لولے لبا کیا ہرنوں کے بات کرو, اوہی اللہ نہیں. اور میں نے ایک دفعہ اوہی اللہ خود سنا. میں چھوٹا سا تھا, ابا جی رحمت اللہ علیہ تراویح کے لیے جاتے تھے, اور مسجد ایسی تھی جس کا پانی اگر ہو نا کڑوا پانی ہو تو فرش پہ چھڑکاؤ کیا جائے تو فرش گلتا جاتا ہے گلتا جاتا ہے. اس میں جگہ جگہ گڑھے تھے. میرے والد صاحب کو اللہ پاک ان کی قبروں کو روشن کرے, پتہ نہیں کیسے تراویح پڑھتے تھے. ہم کھڑے ہوتے تھے تو ایک پاؤں گڑھے میں آ جاتا تھا, ایک اونچا ہوتا تھا, اور تراویح پڑھتے تھے. ہمارے یہاں ایک صاحب ہوتے تھے, وہ تراویح پڑھنے آتے تھے, پکی نمازی تراویح پڑھتے تھے. اور پہلے کتنی دیر سے کھڑے ہوتے تھے, نیت کر نماز, نماز پڑھتے وسط اللہ واقع ایسے زور زور سے سب کو سن رہے ہیں, بھئی یہ نماز نیت کر رہے ہیں. امام قرت کر رہا, امام رکوع میں چلا گیا, اس کی نیت ختم نہیں ہو رہی. اس کے بعد وہ نماز میں شامل ہوا. ایک دفعہ میں نے سنا, رمضان تھا اور گرمیاں بھی تھیں, اور کہنے لگا اوہ اللہ, تو بڑے عرصے کے بعد سنا کہ واقعی سامع اللہ کی جگہ اوہ اللہ بھی ہوتا ہے. یہ جو چھوٹا سا لمحہ ہے, اس لمحے میں ہم اپنے میسر کو کیسے مؤثر بنائیں. جو میسر لمحہ ہے اس کو مؤثر کیسے بنائیں. بہت قبولیت کا لمحہ ہے. دعاؤں کی قبولیت کے کچھ اوقات ہیں. تین اوقات ایسے ہیں جہاں دعا خوب قبول ہوتی ہے. ایک عمل سے پہلے, اذان نماز سے پہلے کا عمل ہے, دعائیں قبول ہوتی ہیں. ایک عمل کے درمیان اور ایک عمل کے بعد, یہ تین لمحات ایسے ہیں جہاں دعائیں قبول ہوتی ہیں, محبوب ہوتی ہیں, مقبول ہوتی ہیں, اور انشاءاللہ مردود نہیں ہوتی. عمل کے درمیان اور عمل کے بعد, ابھی تراویح چل رہی, دو رکعت سے دوسری رکعت کی ابتدا, ایک دو رکعت کی انتہا سلام پھیرا, اور دوسری رکعت کی ابتدا اللہ اکبر کہنا ہے. عمل کے درمیان بھی ہے اور ایک عمل ختم بھی ہوا, دو رکعت ختم ہو گئیں. اس دعا کی قبولیت میں دونوں شرطیں آ رہی ہیں. میری بات سمجھ آ رہی ہے؟ دونوں شرطیں آ رہی ہیں کہ دو رکعت ختم ہوئی تراویح کی, عمل ختم ہوا, اب اگلا عمل شروع ہوا, خاتمہ بھی ہوا شروع بھی ہوا, اور قبولیت کا لمحہ ہے. اب یہاں کیا مانگیں؟ جب یہ حکم فضیلت عرش سے وحی کے ذریعے نازل ہوئی کہ اذان کے بعد دعا قبول ہوتی ہے, ایک مائی بوڑھی تھی, اس کے چبوترے پہ کھڑے ہو کے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ اذان دیتے تھے. اذان مسجد کے باہر کا عمل ہے, اصل میں فقہا نے لکھا ہے اس کے بارے میں. اذان دیتے تھے, اذان دیتے تھے. عثمانی نے سوچا آج دیکھوں تو صحیح, سنوں تو صحیح, حضرت بلال جو سب سے پہلی دعا مانگتے ہیں وہ کیا مانگتے ہیں. اس سے پہلے دعا مانگنے کا حکم نہیں تھا, دین بتدریج آیا ہے, دین بتدریج سٹیپ بائی سٹیپ آیا ہے, تو دعا کا حکم نہیں تھا. اس مائی بوڑھی نے کان لگایا, اور جب کان لگایا تو کان لگانے کے بعد اس بوڑھی مائی نے سب سے پہلی جو حضرت بلال سے دعا سنی کہ یا اللہ جن مشرکوں نے مجھے آگ پہ گھسیٹا, انگاروں پہ گھسیٹا, اور جنہوں نے مجھے کوڑے مارے اور پتھر مارے, اور جنہوں نے مجھے ذلیل کیا, مولا ان کو جنتی بنا دے, ہدایت دے دے,
اور ایمان کا نور ان کے دلوں میں ڈال دے. یہ محبت اور رواداری کی انتہا ہے, یہ درگزر اور برداشت کا پہاڑ ہے. ہم کیا مانگیں اس لمحے میں, بہت قبولیت کا لمحہ ہے. فاستمعوا له وانصتوا, ہم نے قرآن کو توجہ بھی دی, غور بھی کیا, خاموش بھی رہے. یہ عمل کر لیا انشاءاللہ, کیا کر رہے. اب اگلا یہ ہے کہ ان دو رکعت میں یہ چھوٹا سا جو وقفہ آتا ہے, اس وقفے کو اٹھتے بیٹھتے ہی گزار دیں؟ نہیں. اب پانی پینا ہے پانی پی لیں, سانس لینا ہے سانس لے لیں, لیکن دو رکعت کے بعد جو اگلی دو رکعت کی ابتدا ہو رہی, اس وقفے میں استغفار سب سے بہترین عمل ہے. سب سے بہترین عمل استغفار ہے. وہ بہترین انسان وہ ہے جو عمل سے پہلے استغفار کرے, عمل کے درمیان استغفار کرے, اور نہ بھی کرے تو عمل کے بعد تو استغفار لازم کرے. اور استغفار کے الفاظ ہیں, ان میں ایک لفظ یہ بھی ہے, رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین, یا استغفر اللہ العظیم, یا صرف استغفر اللہ استغفر اللہ. اور دل پہ ندامت ہو کہ مولا حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا, میرا حق ادا نہ ہوا. مولا تیری محبتوں کا, تیرے سجدوں کا, تیری تلاوتوں کا, اور تیرے قیام و رکوع کا, اور مولا قرآن کے سننے کا, اس پہ توجہ دینے کا, اس کے لفظوں پہ ڈوب جانے کا, مولا حق ادا نہیں ہوا, معاف کر دے معاف کر دے. ساری کائنات کے معصوم ترین انسان حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں, میں بھی صبح شام 70 بار استغفار کرتا ہوں, میرے نبی سے کیا خطا خطا نہیں, نبی سے خطا تو خطا گمانے خطا نہیں. نبی معصوم ہوتا ہے وہ استغفار کرتے ہیں, فرماتے ہیں میں 70 بار استغفار کرتا ہوں, 70 بار استغفار کرتا ہوں, 70 بار میں 70 بار استغفار کرتا ہوں. ہم نبی سے بڑھ کے ہیں؟ یہ لمحہ ایسا ہے جس میں ہم نے استغفار کرنا, امت کے لیے, امت کے شرابیوں کے لیے, امت کے زانیوں کے لیے, امت کے گنہگاروں کے لیے, امت کے ظالموں کے لیے, امت کے غاصبوں کے لیے, امت کے ایسے لوگوں کے لیے جنہوں نے لوگوں کی جانیں مال اور زندگیاں ختم کر دیں, اور ان لوگوں کے لیے جو اس دنیا سے رخصت ہو گئے. وہ لوگ ہیں جو اسی لمحے رخصت ہونے والے ہیں. پوری دنیا میں ایک منٹ میں کتنے آدمی مرتے ہیں کسی کو خبر ہے؟ 2.5 لاکھ یا کم و بیش اس سے ہو سکا. اور کسی کے نوٹس میں ہے کہ ایک منٹ میں پوری دنیا میں کتنے لوگ مرتے ہیں؟ ہاں بھائی کسی کے نوٹس میں ہے؟ لاکھوں ہزاروں آدمی مرتے ہیں, ان کے لیے استغفار. مولا اس دنیا میں جو لوگ اس طریقے تیرے پاس آ رہے مولا وہ کافر ہیں, تو ان کے لیے استغفار ہے, تو کریم ہے انہیں کلمہ دے دے. اور اگر وہ مسلمان ہیں اور گناہگار ہیں, تو کریم ہے انہیں کلمہ دے دے. اور مولا وہ ایسے لوگ ہیں جو صالحین ہیں اور ایسے لوگ ہیں جو متقی ہیں, تو کریم ہے انہیں جنت نہ دے, جنت الفردوس دے دے. اپنے لیے استغفار, اپنی گزشتہ کے لیے استغفار, اپنے لہو کے لیے استغفار, حتیٰ کہ مولا آج کا روزہ رکھا کیسا تھا اس پہ استغفار. ندامت واحد چیز ہے, ندامت واحد چیز ہے جو میرے رب کو بہت زیادہ پسند ہے, واحد چیز ہے جو میرے اللہ کو بہت زیادہ پسند ہے. اور ایک دوست ہیں, ان کے چچا کی نا ٹرالی تھی اور روسی ٹریکٹر, وہ روسی ٹریکٹر ہوتا ہے بڑا, وہ ٹمبر اٹھاتے ہیں بڑے بڑے درختوں کے تنے, بٹ ان کا آرا تھا, پھر اس پہ لاتے تھے, پھر لکڑی کے ویلوں کی بنی ہوئی چھوٹی سی ریڑی ہوتی ہے اس پہ رکھ کے پھر آرے پہ لے جاتے ہیں. تو وہ اس کا نام تھا حضور انور, اس کا نام حضور انور تھا, تو ہر کسی کو وہ حضور انور کہتا تھا, بس اس کے منہ پہ. ہمارے ایک دوست ہیں, ہر کسی کو استاد جی کہتے ہیں, ہمارے ایک صاحب ہیں, ہر کسی کو امیر صاحب کہتے ہیں. وہ اس کا اصول تھا کہ اس نے ٹرالی سڑک کے درمیان میں چلانی ہے, دنیا کا کوئی دائیں بائیں آ جائے
بہترین انداز سے ٹرالی چلانی ہے. ہارن دینے والا تھک جائے، اک جائے، ختم ہو جائے، اس نے ٹرالی کا ویل نیچے نہیں اترنا. اس کا اصول تھا زندگی کا. پھر اس پہ جھگڑا بھی ہو جاتا تھا، پھر آ کے لگے لوگ اس کو مارنا بھی شروع ہو جاتے تھے، پھر حتیٰ کہ معاملہ عدالت تک، تھانے تک پہنچ جاتا تھا. وہ پہلا کام جو یہ کرتا تھا، فوراً اپنی قمیض اتار دیتا تھا اور کہتا مجھے مارو جلدی کرو. یعنی پولیس والوں کو کہتا مجھے جلدی کرو مارو، معاملہ کیا ہے، کرے مجھے مارو. اگلے کہتے تھے جی ہم نے اس کو ہارن دیے، یہ کیا یہ کیا، پھر اس نے ہمارے ساتھ بدتمیزی کی، پھر جھگڑا ہو گیا. انہوں نے کہا ہاں جی کیا ہے، کرے مجھے مارو. یہ اصل میں مارو نہیں ہے، کیونکہ تمہاری ساری کرنے کے بعد مجھے ماری تو پڑنی ہے نا. وہ جیل کی مار ہے، وہ مقدمے کی مار ہے، وہ قانون کی مار ہے، یا وہ پولیس کی مار ہے، لہذا مجھے مارو. اس بات کی دلیل ہے کہ میں مجرم ہوں. انی کنت من الظالمین، رب انی ظلمت نفسی فاغفر لی مغفرتا من عندک وارحمنی. مولا میں مجرم ہوں، مجھے مارو. اور ہر بار مار سے بچ جاتا تھا. اور پھر اس نے سڑک کے درمیان میں ٹرالی چلانی ہے. ہمارا استغفار وہ حضور انور والا استغفار نہیں ہوگا. ہمارا تو یہ ہوگا کہ مولا بس آج ہے، میں اس دن نماز پڑھ رہا تھا، میرے دل میں خیال آیا میرا سکو ٹھیک نہیں ہے، پھر میں سجدے میں گیا تو خیال آیا کہ سجدہ میرا ہلکا تھا، وزنی نہیں تھا، میرے سجدے میں وزن نہیں تھا، میرے رکوع میں وزن نہیں تھا، میرا رکوع اور سجدہ ہلکا تھا. تو جو سب سے پہلا کام ہم نے کرنا ہے اس چھوٹے سے لمحے میں، وہ استغفار کرنا ہے. اور استغفار سے ایسا ہوگا اللہ اپنی بارگاہ میں ہمارے سجدوں کو قبول کر لے گا. ہمیں کہ جو بندہ تراویح کا ایک سجدہ دیتا ہے، ایک سجدہ، اللہ پاک جل شانہ ہر سجدے کے عوض میں ایک جنت میں محل عطا فرماتے ہیں، جس محل کے 70,000 کمرے ہوں گے، ہر کمرے کا 70,000 دروازہ ہوگا، اور ہر دروازے میں 70,000 خدام اس کو مرحبا مرحبا کہیں گے ایک سجدے پہ. اور تراویح پڑھنے والا دنیا کا خوش قسمت ترین انسان ہے جو پورے رمضان کی تراویح پڑھتا ہے، وہ واحد آدمی ہے انشاءاللہ جس کو لیلۃ القدر مل جاتی ہے. بعض فقہا کہتے ہیں لیلۃ القدر پورے رمضان میں گھومتی ہے، بعض کی دلیل یہ ہے کہ پورے سال میں، اور بعض جو سب سے زیادہ اجماع جس بات پہ ہے وہ کہتے ہیں آخری عشرے میں اور آخری عشرے کی تاک راتوں میں. دنیا کا خوش قسمت انسان ہے جو تراویح پڑھتا ہے، اور تراویح پڑھے توجہ دھیان والی اور خشوع والی اور اللہ کے ساتھ محبت والی، اور تراویح کا ایک ایک لمحہ ضائع نہ کرے. وہ دنیا کا خوش قسمت انسان ہے کہ اس کے اوپر اللہ پاک کی رحمت جو نصیب ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ اس کو قیام اللیل نصیب ہوتا ہے لیلۃ القدر کا، اور اگلی بات اس کی عبادت قبول ہوتی ہے. اب یہ تو ہو گیا دو رکعتوں کے درمیان، چار رکعت کے درمیان جو مختصر سا قیام ہوتا ہے اس میں کیا کریں؟ چار رکعت کے درمیان جو مستقل ایک مستقل قیام ہوتا ہے مختصر سا، اس میں کیا کریں اور اس میں کیا مانگیں؟ دیکھیں احادیث میں کوئی متعین عمل نہیں ہے. فقہا نے، محدثین نے، اللہ والوں نے، صلحاء نے، اکابر نے کچھ اعمال لکھے ہیں، کچھ تسبیحات لکھی ہیں، کچھ وظائف لکھے ہیں. آپ کو یاد ہے پچھلے سال میں نے ایک وظیفہ اس دوران بتایا تھا، کوئی بتائے گا؟ ہاں ہاں، ایک کام کر لیا کریں، آپ ایک کام کر لیا کریں، اس مختصر سے وقت میں اگر آپ تھوڑی سی ہمت کر لیں تو میں ایک عمل بتاتا ہوں. بتاؤں؟ اس مختصر وقت میں ایک عمل کر لیا کریں. اور وہ عمل یہ ہے کہ پورے قرآن کا بیٹھے بیٹھے ختم کر لیا کر. ایک محدث تھے
میں اس دن پڑھ رہا تھا میری عقل دنگ رہ گئی. اللہ نے ان کے وقت میں ان کی اتنی برکت دی تھی کہ ان کا غلام گھوڑے پہ زین رکھتا تھا اور زین کو باندھتا تھا سواری پہ اور سواری کو تیار کرتا تھا, ادھر قرآن پورا ختم ہو جاتا تھا. آپ بھی کر سکتے ہیں, اس مختصر سے لمحے میں آپ پورا قرآن ختم کر لیا کریں. ہر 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 چار رکعت کے بعد ایک قرآن اگر آپ کا ختم ہو جائے, اور وہ قرآن کیا ختم ہے, ایک دفعہ سورۃ فاتحہ اور تین دفعہ قل ھو اللہ اگر پڑھ لیں, ایسے ہے جیسے پورا قرآن پڑھ لیا اور پورے قرآن کا ثواب مل گیا. ایک دفعہ درود پاک اول آخر پڑھ لیں, تین بار درود پاک پڑھ لیجئے, ایک دفعہ سورۃ فاتحہ اور تین دفعہ قل ھو اللہ پڑھ لیں. اس کے علاوہ کوئی اور دعائیں بھی پڑھ سکتے ہیں. میں نے عرض کیا کہ کوئی متعین نہیں ہے, کوئی تعین نہیں, کوئی مخصوص نہیں ہے, لیکن یہ عمل بہت باکمال عمل ہے. اور یہ عمل جس مقصد کے لیے پڑھیں, جس مسئلے کے لیے پڑھیں, جس مشکل کے لیے پڑھیں, جس الجھن کے لیے پڑھیں, یقین جانیے نشانہ جا کے لگتا ہے. کراچی میں طارق روڈ میں کلینک کرتا تھا, پھر رش زیادہ ہو گیا, میرے بس میں نہ رہا, پھر میں نے چھوڑ دیا. پورے ملک میں کلینک کرتا تھا. اللہ سے معاملہ کیا کہ مولا تو ہی جانتا ہے, کیا میرے بس میں نہیں رہا, ورنہ تھوڑی کسی نے نہیں مانگی, اور میرے تو اخراجات اور زیادہ ہیں. رمضان آیا, اور یہ اس لیے نہیں سنا رہا کہ آپ مجھے ابھی چندے کا کوئی دھندا کریں, یا یہ ترتیب اللہ کے فضل سے نہیں ہے. تو ارے باہر نکلا تو چانس پہ بے شمار لوگ کھڑے ہوئے, بہت سارے لوگ کھڑے ہوئے اور کھڑے ہوتے تھے. ٹوکن چل جاتے تھے, ٹوکن کے بعد پھر مریض شروع ہوتے تھے صبح سے شام تک, پھر شام کو میری واپسی لاہور کی سواری ہوتی تھی. میں بھاگا گاڑی میں بیٹھنے کے لیے, ہمارے مخلص ہیں عزیز بھائی, ان کی گاڑی میں ان بھاگا. ایسے میں نے دیکھا نا تو ایک صاحب کھڑے تھے, میں نے ادھر ادھر گاڑی میں بیٹھ جاؤ, جو بات کرنی ہے میری منزل تک وہاں میں بات کرتے جانا. اچھا اس کی بات سن کے مجھے بعد میں ہوش آیا, میں نے کہا سارے جہان کھڑا تھا, میں نے اسی کو کیوں بلایا, کھڑے تو اور بھی بہت سارے تھے. بالکل کوئی سفید پوش سا آدمی, بڑے جسے لباس آلہ لاجواب کھڑے تھے, میں اسی کو بلا لیا. تو میں نے اسے کہا, میں نے تم تو کیوں بلایا, ایسی میں نے اپنی بات کہی. تو بڑے اکڑ کے کہنے لگا کہ ہم پٹھان تھا. کہنے لگے ہمیں نہ بلاتا تو کس کو بلاتا, ہمیں تو نے بلانا تھا نا. عجیب بات, کس کو بلانا تھا؟ کہ ہم نے ایک عمل کیا تھا یارا, وہ عمل جب ہم کرتا ہے تو تم بلاتا ہے, بتا خبر دے. ہم نے ایک عمل کیا. میں نے کہا ظالما وہ کون سا عمل کیا تھا؟ کہنے کا عمل آ کے تین دفعہ درود پڑتا ہے, ایک دفعہ سورۃ فاتحہ پڑتا ہے, ایک دفعہ سورۃ فاتحہ پڑتا ہے, ٹھیک ہے, اور تین دفعہ سورۃ قل ھو اللہ پڑتا ہے. بس ہم یہ پڑھ رہا تھا, ہم نے کہا حکیم صاحب سے ہمارا ملاقات ہوگا, دیکھو تم نے ہمیں گاڑی میں بٹھایا نا. یعنی وہ ایسی باتیں کر رہا تھا جیسے مجھ پہ احسان ہی کر رہا تھا. گاڑی میں کیا بیٹھا, وہ تو مجھ پہ احسان ہی کر رہا تھا. کہنے لگا تم نے ہمیں بلایا. اچھا, کہنے لگا ایک دفعہ ہمارا وہ ایئر فورس میں ہے, چھوٹا سا سپاہی ہے ایئر فورس میں. کہنے لگے ایک دفعہ میں کوہاٹ کا رہنے والا ہوں, تو میری چھٹی تھی, تو میں نے کہا مولا یہ میرے افسر جہازوں پہ پھرتے ہیں, میں نہ پھروں, میرے افسر جہازوں پہ پھرتے ہیں, میں بھی جہاز میں دیکھوں کیسے جہاز میں اڑتے ہیں, پھر نیچے بھی دیکھوں گا میں. وہ ایک مائی جہاز میں سفر کر رہی تھی تو اس کا بریف کیس بیگ گم ہو گیا. ایک دوسرے سے پوچھا, دوسری بڑی مائی کہنے لگی کب سے کوئی لے کے اتر گیا ہوگا, یہ ابھی ڈھونڈ رہے ہیں. اس نے کہا شاید بس ہے جگہ جگہ سٹاپ کرتی ہوگی, لے کے اتر ہی گیا ہوگا. ایک دم میں جہاز میں سفر کر رہا تھا تو میں نے مجھے ایک صاحب میرے ساتھ بیٹھے تھے, مجھے کہ مل صاحب بیٹھنے کا طریقہ آتا ہے بیلٹ باندھنے, میں کہا سکھا دیں. اس نے مجھے بیلٹ باندھنے کا طریقہ سکھایا, پھر کھانے کی ٹرے آئی اس نے مجھے وہ سکھائی, میں آخر تک سیکھتا گیا. پھر مجھ سے پوچھنے لگے کتنے عرصے سے سفر کر رہے ہیں, میں کہا 17 سال سے. میں نے کہا 17 سال سے جہاز میں سفر کر رہا ہوں مختلف اوقات میں, سیکھتا ہی رہتا ہے بندہ. پہلے میں نے جہاز میں سفر کرنا تھا,
تو جہاز میں میں نے یہ پڑھنا شروع کر دیا, میں یہ پڑھنا شروع کر دیا. دیکھیں ایک بات بتا دوں, عمل اور عمل کا یقین, یقین ہو, عمل ہو اور عمل کا یقین ہو. اگر عمل ہوا اور عمل کا یقین نہ ہوا, عمل کے اندر اللہ کی مدد اور طاقت نہیں آئے گی, ثواب مل جائے گا. عمل ہو اور عمل کا یقین ہو. يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ حَسْبِيَ اللَّهِ, بس یقین کی طاقت کے ساتھ عمل کو کر, پھر عمل کی طاقت دیکھ, پھر عمل کی تاثیر دیکھ, پھر اس کے نشانے دیکھ, پھر اس کے کمال دیکھ. کانپتا ہے دل تیرا اندیشہ طوفان سے کیا, نہ خدا تو بحر تو کشتی بھی تو ساحل بھی تو, وائے ناکامی تو محتاج ساقی ہو گیا, میں بھی تو مینا بھی تو ساقی بھی تو محفل بھی تو. تو کہتا کچھ نہیں ہوتا, تیرا دل کانپتا ہے, میں کہتا نہیں کانپتا ہے دل تیرا اندیشہ طوفان سے کیا, نہیں کر کے دیکھ تو صحیح, اٹھ باندھ کمر کیوں ڈرتا ہے, پھر دیکھ خدا کیا کرتا ہے. یقین کے ساتھ اس عمل کو کر کے دیکھیں. اس تھوڑے سے لمحے میں یہ عمل پڑھ سکتے ہیں آپ, کیوں جی پڑھنے لگ, سورۃ فاتحہ تین دفعہ کلو والا اول آخر ایک بار تین بار درود پاک پڑھ لیجئے. درود پاک ضرور پڑھیے, درود عمل کی جان ہے, درود عمل کی قبولیت کی ضرورت ہے, اور درود قبولیت کے لیے مہر ہے, اور درود زندگی کا حصہ ہے, درود سانسوں کی تاثیر ہے, درود کائنات کی روح ہے, اور درود کے اندر نور ہے, اور نور سے عمل نورانی ہو کے عرشوں پہ قبولیت کا ذریعہ بن جاتا ہے, محبوبیت اور قبولیت کا حصہ درود ہے, درود ہے. اب آپ اگر میں آپ تراویح بھی پڑھ رہے اور تراویح کے ایک ایک لمحے کو ضائع نہیں کر رہے, ایک ایک لمحے کو ضائع نہیں کر رہے, اس تراویح کی طاقت اور تاثیر کیا ہوگی؟ اس تراویح سے دل بدلیں گے, انداز بدلیں گے, صبح شام بدلیں گے, اللہ کے فیصلے بدلیں گے, نظام عالم بدلے گا, میرے گھر کے حالات بدلیں گے, میری زندگی کا نظام بدلے گا, میری عادات اطوار بدلیں گے, اور میری صبح شام بدلیں گے, اور اللہ کے فیصلے میرے حق میں ایسے بدلیں گے کہ اللہ رزق عزت رحمت برکت اور عافیت میں وسعت عطا فرمائے گا. یہ نظام بدلے گا, یہ نظام بدلے گا, یہ اس وقت بدلے گا جب ہم تراویح کے ایک ایک لمحے جو میسر ہے اس کو مؤثر بنائیں. یہ لفظ یاد رکھیے گا, جو میسر ہے اس کو مؤثر بنائیں, اس کو تاثیر اس میں ڈالیں اور وہ قیمتی بنائیں. ہمارا یہ لمحہ میسر ہے تراویح کا, اب اس کو ہم مؤثر کیسے بنائیں گے؟ اس کے لیے یہ عمل کرنا ہے. دو رکعت کے درمیان کے لمحہ چھوٹا سا ہے, اس کو بھی مس نہیں کرنا, استغفار سے معطر کرنا ہے کہ مولا جو ہو چکا اس پہ ندامت ہے, استغفار ہے. اور مولا جو چار کے بعد کا وقوف ہے جہاں میری تھکان میں تیری کچھ تسلیاں ہیں, اور مولا وہاں ایک لمحہ ایسا ہے کہ میں تیری ذات کے ساتھ کچھ راز و نیاز کرنا شروع کر دوں. آج کسی کو کہہ دینا کہ تھکان اتار دے, وہ جیب سے موبائل لے کے تھکان اتارنے بیٹھ جاتے ہیں. ایک ذمہ دار تھا, وہ بیٹھا ہوا تھا جا رہا تھا, تو بیچارہ اس علاقے کا غریب آدمی تھا, وہ سفر کرتے کرتے وہ کسی درخت کی چھاؤں میں بیٹھا تھا. اس نے کہا تو کیا کر رہا؟ اس نے سردار صاحب کھڑے ہو گئے, چودھری صاحب میں بس ذرا بیٹھا تھا سفر. چودھری کے پاس گھوڑی تھی, گھوڑی تھی, اور یہ بیچارہ بیٹھا ہوا تھا. انہوں نے کہا تو کیا کر رہا؟ اس نے کہا جی چھاؤں میں سستا رہا. اچھا چلو ٹھیک ہے, ایسا کر تھکان بھی اتارتا جا, میری گھوڑی کا بچہ ذرا نہیں چل سکتا, اس کو بھی اٹھا کے لیتا, تھکان بھی اتر جائے گی, گھوڑی کا بچہ بھی ساتھ لیتا. آپ کی تھکان بھی اتر جائے گی چار رکعتوں والی, اور اللہ کے خزانوں سے لینے والے بھی بن جائیں گے, اور اللہ کے خزانوں سے لوٹنے والے بھی بن جائیں گے. بڑا کریم ہے آپ کا, یہاں جتنے زیادہ سوال کریں نظروں میں گرتے چلے جائیں گے, وہاں جتنے زیادہ سوال کریں نظروں میں آتے چلے جائیں گے. کیا کیسا کریم ہے.
تو انہوں نے اس سے سوال تھوڑے کیے تھے، کیوں کیے تھے تھوڑے؟ تو میری رحمت کو نہیں جانتا تھا، میری عطا اور میری بخشش کو نہیں جانتا تھا، تو نے سوال تھوڑے کیوں کیے تھے؟ یہ کیوں کا سوال ہے، ایک یہ ہے کہ تو نے سوال کیوں کیا تھا، ایک ہے تو نے سوال تھوڑے کیوں کیے تھے. ہمیں تو اپنے ہر لمحے کو قیمتی بنانا، ہمیں تو ہر لمحہ ہمارا قیمتی ہے. میں ایک دفعہ ایسی بات کر رہا تھا قیمتی ہونے کی، میرے ساتھ ایک زرگر بیٹھا تھا، کہنے لگا آپ نے تو ہماری بات کہہ دی، ہماری تو مٹی گھر دکان کی مٹی بکتی ہے، دکان کا کوڑا بکتا ہے، ہم جو دکان کی صفائیاں کرتے ہیں باہر نہیں پھینکتے، دکان کے اندر کوڑا لے جاتے ہیں، پیچھے ایک گڑھا ہے اس میں ڈال دیتے ہیں، پھر ہمارے پاس بیپاری آتے ہیں اور مٹی کو اٹھا کے ایسے دیکھتے ہیں اور ساری مٹی کے، ہاں جی کہ بولو کتنے پیسے لوگ ہیں. ہماری مٹی بکتی ہے، اس میں ذرے ہوتے ہیں سونے کے، اس میں ذرے ہوتے ہیں چاندی کے، اور پھر سنار اور زرگر کی دکان کے آگے جھاڑو دیا جاتا ہے. میں نے ایک شخص کو دیکھا، ادھر سے نالی بند کی، ادھر سے بند کی، پھر نالی میں سے پانی نکالا، پھر اس کی ساری کیچڑ کو اکٹھا کیا، پھر کیچڑ کو اکٹھا کر کے اس کی درزوں میں سے نکالا. سونا سونا ہوتا ہے، وہ جیسے مل جائے سونا ہوتا ہے. رمضان کا ایک ایک لمحہ سونا ہے یا سونے کا ذرہ ہے، یا سونا ہے یا سونا کا ٹکڑا ہے، ہیرا ہے اور ہیرے کا ٹکڑا ہے. رمضان کا ایک ایک لمحہ، ہمیں تو ایک ایک لمحے کو قیمتی بنانا ہے. اور جب روزہ کروٹ لے اس وقت قیمتی بنا لیا کریں، اور روزہ لگے مشقت کرنے والے کو، محنت کرنے والے کو، بہت زیادہ روزہ بے چین کر دے، اسی پل میں اللہ کے خزانوں میں ایک لمحے کے اندر اسی پل میں اللہ سے مانگنے والے بن جائے کہ مولا تو جانتا ہے میں کمزور ہوں. وہ دور تھا جب طاقتیں اور قوتیں تھیں، مولا اب تو وہ غذائیں ہی نہیں ہیں، وہ قوتیں نہیں ہیں، پر مولا اسے گرمی کا اتنا لمبا روزہ، کتنے گھنٹے کا روزہ ہے؟ تقریباً 17 گھنٹے کا روزہ، 16 گھنٹے کا روزہ تو یقینی ہے نا. تو مولا اتنا بڑا روزہ ہے، تیری توفیق سے رکھا ہے، اب روزہ مجھے بے چین کر رہا. اور میں نے ایک بات سنی ہے، سننا بڑے کام کی بات بتا رہا ہوں. مولا میں نے ایک بات سنی ہے، تو بے چین دلوں کی سنتا ہے اور بے چین دلوں کی دعاؤں کو رد نہیں کرتا. مولا میری سب سے پہلی دعا یہ ہے، تجھے اور تیرے حبیب کی چاہت چاہتا ہوں، تجھے اور تیرے حبیب کی محبت چاہتا ہوں. مولا تو مل جائے اور تیرے حبیب، تیرا حبیب مل جائے، اور اس کے بعد مولا میرے دنیا کے یہ مسئلے یا کچھ بھی نہ مانگا کرو، کہو مولا مجھے خیر بھی دے دے اور برکت بھی دے دے، اور مولا یہ میری نسلوں میں دے دے. یقین جانیے اگر یہی دعا بھی مانگ لی نا، نسلوں میں خیر و برکت کے رب وہ دروازے کھولے گا، دولت، عزت، رزق، صحت، برکت، عافیت، عطائیں، شفائیں، راحتیں اور رحمتیں نسلوں میں اللہ کے فضل سے چھاؤں کر جائیں گے. جب روزہ کروٹ لے اور روزہ لگے، محسوس ہو بھوک کا احساس، پیاس کا احساس، نڈھالی کا احساس اور کمزوری کا احساس ہو، اور روزہ محسوس، روزہ اپنا احساس دے کہ میں روزہ ہوں، تو وہ لمحہ ہے اللہ سے مانگنے کا. وہ الارم بجا ہے، وہ اندر گھنٹی بجی ہے، اور کیا کر رہا؟ غافل ہے. مانگ، اب قبولیت کی گھڑی ہے، کیونکہ مستر اور بے چین لمحوں میں قبولیت ہوتی ہے. تو کیا خیال ہے، ایک ایک پل کو میسر کو مؤثر بنائیں گے یا شام کا انتظار کریں گے کہ بھائی جاگ رہے، شام کا انتظار کریں گے یا سوتے رہیں گے؟ نہیں، روزہ رکھنے کے بعد ایک ایک پل کو ہم نے، ایک ایک پل کو ہم نے مؤثر بنانا ہے، مؤثر، اس میں تاثیر ہو. میرا یہ لمحہ ضائع ہو گیا، یہاں تو نہیں، باہر کے ملکوں میں گھنٹے کے حساب سے مزدوری ملتی ہے، گھنٹوں کے حساب سے مزدوری ملتی ہے، اسے ایک گھنٹہ کام کیا تو ایک گھنٹے کی مزدوری مل جائے گی، تو مجھے تو منٹوں کے حساب سے مزدوری ملتی ہے اور سیکنڈوں کے حساب سے مزدوری ملتی ہے، تو اپنے منٹ اور سیکنڈ میں کیوں ضائع کروں؟ اور اس منٹ اور سیکنڈ کو میں انشاءاللہ ضائع نہیں کروں گا، اور اپنے اللہ کی محبت اور مدینے والے کے عشق اور اس روحانی لمحات کو زیادہ سے زیادہ جذب کروں گا اور زیادہ سے زیادہ حاصل کروں گا.
رمضان کے روحانی لمحات میں کھانے کے پیٹو نہ بنیں اور روحانی لمحات کے پیٹو بن جائیں. ایک اللہ والے فرمان لگے, ہمارے ساتھ ایک بندہ دعوت پہ گیا, کھاتا رہا, پھر کہنے لگا ہائے, میں نے کیا بات ہے, کہنے لگا اندر گنجائش نہیں ہے, چیزیں بچ گئی ہیں. میں بیٹھا تھا, ایک بندہ ساتھ بیٹھا تھا, ان سے پوچھنے لگے آج تک کوئی چیز زیادہ کھائی ہو, کہنے لگا پکوڑے والا صبح صبح چھابا لے کے جا رہا تھا اتنا سارا پکوڑے. میں نے بولا ادھر کتنے کے پکوڑے ہیں, اس میں کہ جی کتنے کے لینے, اور لگا چھوڑ لینے کے سارے کتنے کے ہیں, اور میں کہا جی میں اتنا کرتا ہوں, کہہ رہے تو زیادہ کر رہا, کہہ رہے کر کے میں نے کہا, کہنے لگا وہ کنی لیا, وہ ہانڈی لیا چٹنی والی, کہنے لگا وہ ہانڈی لے کے میں نے سارا چھابا کھا گیا تھا. اللہ رمضان میں اسی طرح پیٹو بننے ہیں روحانیت کے. کوئی لمحہ نہیں چھوڑنا, کوئی لفظ نہیں چھوڑنا, کوئی وقت نہیں چھوڑنا, کوئی حرف نہیں چھوڑنا, کوئی سانس نہیں. ہر لمحہ, ہر لحظہ, ہر سانس, ہر گھڑی جو میسر ہے اس کو مؤثر بنانا ہے. نستغفرک و نتوب الیک. استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه. ہماری حاضری کو قبول فرما, خیر و برکت کا ذریعہ بنا, برکت اور عافیت کا ذریعہ بنا, دنیا میں بھی خیریں اور آخرت میں بھی خیریں عطا فرما, اور دنیا میں بھی برکتیں اور آخرت میں بھی برکتیں عطا فرما. ذلت و رسوائی کے سارے سامان ختم فرما, علت ذلت اور قلت سے بچا, بن مانگے صدا عطا فرما, ساری خیریں عطا فرما اور سب شرور سے پناہ عطا فرما, ہماری ساری ضرورتوں کو غیب سے پورا فرما پورا فرما پورا فرما. وصلی اللہ علی النبی الکریم وعلی آلہ وصحبہ واہل بیتہ وعترتہ اجمعین, آمین برحمتہ. جی آپ خیریت سے ہیں, پکی بات ہے. ٹھیک ہے, یہ کہتے ہیں جی ظہر کی نماز کے بعد نماز کا مذاکرہ ہونا چاہیے, فرائض سنت نماز کی ترتیب. اچھی بات, بالکل ٹھیک ہے جی, ایسے ہی ہے, مذاکرہ ہونا چاہیے. پہلے پچھلے سال بھی ہوتا تھا یاد ہے, ہلکے بنائے جاتے تھے, اس دفعہ نہیں بنائے گئے. اچھا ابھی نہیں بنے, لکھ لیں بھی اپنے اس کاپی میں جو ہلکے جو ہے اس کے نہیں بنے جی. جی ایک گھنٹہ تعلیم ہوتی ہے اس کے بعد ہلکے لگتے ہیں جی. اچھا یہ فرما رہے ہیں کہ تعلیم کر کے اس کے بعد ہلکے لگتے ہیں, پھر سورۃ الکافرون کا عمل ہوتا ہے. انشاءاللہ ہلکے لگنے شروع ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالی, اس کی ترتیب لکھ لیں آپ. اچھا جی اور کسی کا سوال جی, آپ فرمائیے. جی اجازت. واقعہ مجھے یاد نہیں میں نے کون سا عرض کیا تھا کراچی میں. دیکھیے کیا واقعہ کیا تھا, مجھے کوئی اس کا سرپوں تھوڑا سا بتا دیجئے تو میں پھر عرض کر دوں گا. ہاں اچھا مجھے یاد نہیں ہے, واقعہ یاد نہیں آ رہا. جزاک اللہ, آیا تو میں عرض کر دوں گا انشاءاللہ. نیچے سے ہٹا لیں, کیا چیزیں پڑی ہوئی ہیں.
آیا تو عرض کر دوں جی آپ بتائیے کیا فرمانا چاہیے. ٹھیک جلاتا جی جی. اصل میں کارڈ پہ جو محمد الرسول اللہ احمد الرسول اللہ, بس غلطی ہماری ہے کہ اس پہ آج بات نہیں ہوئی. اب سوال کر رہے ہیں کہ اس کو استعمال کیسے کرنا ہے. یہ گھر والوں کو دے سکتے ہیں لیکن یہ فوٹو کاپی نہیں ہوگا. آپ ہر جمعے لکھیے اپنے لیے, پھر اگلا جمعہ دوستوں کو, اپنی اہلیہ کو, بہن کو, بھابھی کو یا والدہ صاحب دے سکتے ہیں. جی ہیں کیا جی پڑھ سکتے ہیں, وظائف پڑھ سکتے ہیں, اعمال کر سکتے ہیں. جی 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 یہ بتا رہے ہیں کہ دو رکعت نماز نفل کی نیت کر کے زندہ اور مردہ سب کو ثواب کی نیت بالکل کر سکتے ہیں, سب کو ہدیہ دے سکتے ہیں. اعمال کا ہدیہ زندہ کے لیے بھی ہے, اعمال کا ہدیہ مردہ کے لیے بھی ہے. جی اور کسی کا جی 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 آپ کو اجازت ہے اس کی, پڑھ لیجیے آپ. جی اجازت ہے عرض کر رہا ہوں, آپ پڑھ لیجیے. جی جی اللہ آپ کو صحت دے. جی آپ جی دیکھیے اور سب کو موقع دے دیں, آپ سے درخواست ہے سب کو موقع دیں گے انشاءاللہ انصاف ہوگا, آپ ناراض نہیں ہوں گے انشاءاللہ, ہمارے قابل احترام ہیں. جی جی کہتے جی اگر مرشد زندہ ہو تو اس سے خواب میں ملاقات کا کوئی وظیفہ آپ کے پاس, کسی کے پاس ہو تو بتا دیں, کوئی آپ کے مشاہدے میں وظیفہ. ہاں آپ بتائیے. تلاگنگ چکوال سے آئے ہیں جی. جی مختصر بیان کیجیے پھر. ہاں اللہ سے باتیں کی. وہ کہتے ہیں جی اللہ سے باتیں کریں بس, وہ تو اللہ کی بس میں ہے, خواب کا معاملہ تو اپنے بس میں ہے ہی نہیں, تو اللہ ہی کی بس میں ہے. اور کسی کا کوئی مشاہدہ خواب کے سلسلے میں ہو, اسی خواب کے سلسلے میں آپ بتا دیں. کہتے ہیں مرشد سے عشق تو ہو تو خود بخود دیدار ہوتا ہے. آپ کہتے ہیں ہر وقت تصور میں. جی ان کا سوال پہلے ہے. جی آپ دیکھو بھائی جس نے آئندہ بات کرنی ہو نا یہاں آ جائے, جس نے بات کرنی ہو یہاں آ جائے. اس کی ایک وجہ ہے مجھے کانوں میں پنکھوں کا شور ہے, یا تو سارے پنکھے بند کر دیں پھر جہاں کھڑے ہوں. جی آپ بتائیے, چھ سال پہلے آپ بتا رہے تھے نہیں آیا تھا آپ نے یا علی معلم نہیں کہا. یا وہاب حبلی من اسرار الدنیا والا, آپ کو شوق ہوا کہ تسبیح خانہ کیسا ہوگا, حضرت صاحب کیسے ہوں گے. میں آپ کو
یہ 6 سال پہلے یا آپ نے ایک عالم سے لکھوایا پھر اس کو حفظ کیا پھر یاد کیا، پہلی رات پڑھا دوسری رات پڑھا پھر بھائی یہ کیمرہ ٹی وی والوں کا ہی ہمارا ہے، ہاں یہ ہے نا کہ یہ ساری دنیا میں چلی جائیں بات ہے، وہ ٹی وی والے چلے گئے نا، ہاں جی اچھا جی جی 3 دن پڑھا میں تو نہیں ملا، میری حضرت صاحب ملے، کہنے لگے میرے حضرت صاحب میں تو نہیں ملے میرے حضرت صاحب ملے، پھر اس کو پڑھا 3 دن پھر پھر میں مل گیا، نہیں میں جو ملا واقعی یہی تھا، اچھا میرے شیخ کا مجھے حلیہ بتائیں، میرے شیخ کہو لیا ٹھیک بتایا، میں نے اپنے مرشد سے محبت نہیں کی، عشق کی ہے، میرے پاس کوئی سرمایہ نہیں، نہ حسب نہ نصب نہ کوئی دولتیں اور نہ کوئی تقوی، وہ بڑے اللہ والوں کے پاس ہوتے ہیں، میں اکثر ایک بات کرتا ہوں کہ میں نے اپنے مرشد پہ اعتماد کیا اور عشق کیا، بس میں ہی سرمایہ ہے، اعتماد کیا اور عشق کیا، بس میرے پاس اور کوئی سرمایہ نہیں، انہوں نے میرے جو شیخ کا حولیہ بتایا 100% ٹھیک بتایا، اور اس وظیفے میں یہ چیزیں مل جاتی ہیں، یا علیم و علمنی، یا خبیر و اخبرنی، یا وہاب حبلی من اسرار الدنیا والآخر، آپ نے کتنی بار پڑھا؟ 3 تسبیحاں پڑھی، ایک پڑھی، ایک تسبیح روزانہ سوتے وقت پڑھی، کہاں سے آئے؟ ڈیرہ اسماعیل خان سے، عجب عشق ہے، عجب چیز، اچھا جی اللہ قبول کرے جی، اور بس وظیفے اعمال کریں، جتنی توجہ سے کریں گے اس کی اتنی تاثیر ملے گی، جی یہ آپ اپنی انفرادی نمازوں میں پڑھیں، امام کے پیچھے نہیں پڑھیں، امام کے پیچھے اگر قرت کی اجازت ہے یعنی وقت ہے تو پڑھ لیں، ورنہ انفرادی نمازوں میں پڑھیں، ٹھیک ہے جی، اور کسی کا سوال؟ جی ان کو لپیٹنے، آپ نے لپیٹنے، آپ لپیٹ لیجیے، لپیٹ لپیٹ لیں، ادھر سے ان کو لے لیں جی، آپ
جی آپ بتائیں. جی مجھ سے ٹائم لینے کے بعد یہ ٹائم یہ دیکھیں ٹائم تو جی شاید میں بھی نہ ہوں. کیا کروں میں مجبور ہوں یا مغرور ہوں؟ دو میں سے ایک چیز تو ہے, یا مجبور ہوں یا مغرور. کہاں سے وقت دوں؟ صبح سے شام تک کے اوقات آپ میری, میں بولتا جاتا ہوں آپ لکھتے جائیں لکھتے جائیں لکھتے جائیں لکھتے جائیں. کہاں سے وقت لوں؟ میں نے تو رمضان آپ کے لیے خالی کیا ہے, آپ حضرات کے لیے رمضان کے لمحات کو خالی کیا ہوا ہے. آپ حضرات کوشش ہے. بعض اوقات آپ حضرات سو جاتے ہیں, میں انتظامات کے لیے بھاگتا دوڑتا پھر رہا ہوتا ہوں کہ کہاں کام ہو رہا کہاں نہیں ہو رہا. آپ حضرات کی راحت کے لیے کوشش ہے. آج جمعے میں آیا تو یہ کھڑکیاں کھلی تھیں, میں نے کہا لو آ رہی ہے, حال چھت اونچی ہے حفظ نہیں ہوتی, کھڑکیاں بند کروں. پھر ان دوستوں سے درخواست کی, ادھر وضو خانے کے سامنے ادھر ترپال لگوائی, شاید لگائی یا نہیں لگائی. تو بس کوشش ہے, میرے مخلص احباب ہیں خدمت والے میرا ساتھ دیتے ہیں, کام تو میرا ہے سارا. بیچارے بعض اوقات میں بس ایسے ہی آدمی ہوں, میں ڈانٹ بھی دیتا ہوں تو کہتے ہیں چل چلو کوئی بات نہیں, گل پہ ہی بجاونی پوندی ہے. مہربانی کرتے ہیں میرے خدمت والے مخلصین میرا ساتھ دیتے ہیں. کیا کروں؟ اگر سارا دن درس دیتا رہوں تو درس سننے والے ہیں, اور سارا دن وظیفہ بتاتا رہوں تو وظیفے پھرنے والے ہیں لینے والے ہیں, اور سارا دن حکمت کرتا رہوں تو مریض ہی ختم نہیں ہوتے. میں کس شعبے میں جاؤں؟ دعا کریں میرے وقت میں اللہ برکت دے آپ مخلصین کی میں خدمت کر سکوں. آپ مخلصین ہیں جی, کیا کرتے ہیں آپ؟ اچھا اچھا پھر کہتے ہیں مجھے مسائل تھے, کسی نے تسبیح خانے آ جا, پھر انہوں نے کہا تسبیح خانے میں جو تیرے دل میں بات ہوگی دل میں رکھ, تجھے ہر درس میں تیرے دل کا سوال کا جواب ملے گا. کہہ لگے کہ کتنے ہفتوں میں جواب مل گئے؟ دو تین ہفتوں میں درس میں آتا رہا, میرے ہر سوال کا جواب مجھے مل گیا. تین چار ماہ میں ملاقات بھی ہو گئی, ٹائم بھی مل گیا, پہلی دفعہ ٹائم مل گیا. اچھا اور بھی کوئی ایسے ہیں جو یہ کہتے ہوں کہ جو سوال کا جواب لے کے آئے تھے جواب ملا؟ کوئی ہاتھ کھڑا کریں. اور بھی ہیں, بہت سارے ہیں. اس کی وجہ بتاؤں؟ اس کی وجہ کہ میرا کمال نہیں ہے کہ میں صاحب کش ہوں اور میں ایک پل میں دل کی پڑھ لیتا ہوں. نہ نہ, اس کی وجہ آپ کا کمال ہے, میرا کمال نہیں. وہ کیسے؟ آپ حضرات کا وجدان درد اور آپ حضرات کے دل کے اندر جو خلوص ہے وہ اللہ میرے دل میں منتقل کر کے لفظوں کی شکل میں باہر نکال دیتے ہیں, لفظوں کی شکل. کئی لوگ مجھے ایک صاحب کہنے لگے, میں دعوے سے ایک بندے کو لے آیا مخالف تھا آپ کا, میں نے کہا بھی تو دل میں سوال اپنے لکھ, کاغذ پہ لکھ کے بیٹھ جا, تجھے سوالوں کا جواب نہ ملے آئندہ نہ آنا. کہنے لگے اس کو سوالوں کے جواب مل گئے. کہنے لگے کیا نہیں میرا مرشد نے دیکھا, میرا مرشد پہنچا ہوا ہے, پتہ نہیں کہاں پہنچا ہوا, پتہ نہیں بیچارہ, وہ پہنچا ہوا نہیں ہے. مجھے کوئی کش وغیرہ نہیں ہوتا, وہ بڑے اللہ والوں کو ہوتا ہے. آپ حضرات کے دل کی جو کیفیات ہیں, دل کی جو کیفیات ہیں, اس دل کی کیفیات میرے دل میں منتقل ہوتی ہیں,
درد، آپ کی قربانی، آپ کا خلوص، وہ جب منتقل ہوتا ہے بس وہ کیفیت پھر لفظوں کی شکل میں، الفاظ کی شکل میں وہ آپ حضرات پہ منتقل بن کے، اور آپ کہتے ہیں کہ واقعی ہمیں اس کا سوال کا جواب ملا. وہ اصل وہ آپ کا کی توجہ ہوتی ہے، درد ہوتا ہے، غم ہوتا ہے، اور آخری بات قربانی ہوتی ہے. اس قربانی پہ اللہ پاک پھر میرے دل پہ وہ کیفیت کھول دیتا ہے. جی اور کسی کا سوال؟ کہہ لیں جی آپ کے بیعت کے بعد مسلسل آپ کی زیارت ہوتی رہتی ہے، مسلسل باتیں ہوتی رہتی ہیں، یہ ہوتے ہیں. اب کچھ عرصے سے سلسلہ منتقل ہو، منقطع ہو گیا، یعنی ختم ہو گیا. بھائی یہ میرے بس میں نہیں ہے. ہمارے ایک بزرگ گزرے ہیں، ان کا ایک واقعہ سناتا ہوں. یہ واقعہ سنایا استاد جی، ایک بزرگ تھے مولانا عبد المجید صاحب، باب العلوم کے بڑے اللہ والے تھے، بڑے اللہ والے تھے. من لگے کہ ان کا مرید تھا، حکیم الامت رحمۃ اللہ علیہ تھے، ان کا مرید تھا، اپنے مرشد سے عشق اور محبت کرتا تھا. کپڑے کی گٹھڑی اٹھا کے کریا کریا بستی بستی کپڑا بیچتا تھا. ایک دفعہ ایک میلہ لگا ہوا تھا، بیساکھی کا میلہ ہوتا ہے نا، میلہ، میلے میں جا کے اس نے کپڑا لگایا. تو پہلے ہی دن مرشد آئے، او میرے شیخ آ گئے. شیخ نے آ کے، تجھے کس نے کہا ہے یہاں تو کپڑے لگا؟ اجازت لی تھی انہوں نے؟ ہر بات تو تم مرشد سے اجازت لے کے کرتا ہے یا اپنی مرضی سے کرتا ہے؟ چل اٹھا یہاں سے گٹھڑی، باندھ یہاں سے، اور جیسے پہلے بیچتا ہے ویسے بیچ. اس نے کہا ٹھیک ہے، مرشد کہہ کے چلے گئے. اس نے گٹھڑی باندھی، اور گٹھڑی باندھ کے یوں نکلا اور میلے کو آگ لگ گئی. اب سیدھا مرشد کی خانقاہ تھانہ بھون گیا، حضرت یہ تو آپ نے، انہوں نے مجھے تو پتہ ہی نہیں. انہوں نے کہا حضرت آپ تشریف لائے تھے، فلاں فلاں کپڑے پہنے ہوئے تھے، ایسے ایسے. انہوں نے کہا بھائی مجھے پتہ ہی نہیں. اور یہ وہ بھی سچ کہتے ہیں، یہ بھی سچ ہے. اس پہ انہوں نے لکھا، جس سے عشق ہوتا ہے اللہ جل شانہ غیب سے کوئی ایسی شکل بنا کے فرشتے کی، یا جو بھی اللہ کے حکم میں ہوتا ہے، اللہ پاک اس کو ذریعہ بنا دیتا ہے مصیبتوں اور نجاتوں سے نکالنے کا اور ہدایت کے لانے کا. اللہ اس کو ذریعہ بنا، کبھی چاہے تو کبوتری کو ذریعہ بنا دے، اور کبھی چاہے مکڑی کو، جالے کو کہہ دے تو تان لے، پیچھے خود ہے. مکڑی کو کہہ تو جالا تان لے. تو یہ چیزیں جو آپ خواب میں دیکھتے ہیں، مجھے بعض لوگ کہتے ہیں تو انہیں خواب میں آ کے جو ہے نا میں مارا تھا، اور نشان میں مجھے دکھائے کئی لوگوں نے، میں نے تو نہیں مارا، اللہ مجھے معاف کرے. اور کئی کہتے تو نے ڈانٹا تھا، کئی کہتے تو نے آ کے خواب میں آپ نے آ کے وظیفہ بتایا تھا، تسبیح بتائی تھی. یہ ساری چیزیں اللہ کی طرف سے ہوتی ہیں، اس میں میرے کمال نہیں ہے. اور آپ حضرات کہتے ہیں کہ ہم آتے ہیں یہاں دل کے سوالوں کے جواب مل جاتے ہیں، وہ آپ حضرات کی قربانی، درد اور توجہ ہے. اللہ میرے دل پہ وہ چیز منتقل کر دیتا ہے. اور کسی کا سوال؟ آپ اس لیے سوال کے لیے کھڑے ہیں؟ اچھا اچھا اچھا، برکت کے لیے کھڑے ہیں. ہاں جی جی جی، ہمارے کہ رات کو شب جمعہ کا جو عمل بتایا دیدار مصطفیٰ کے لیے، کیا مستورات بھی کر سکتی ہیں؟ جی کر سکتی ہیں. جی اور علامہ لاہوتی کے بارے میں، اللہ بھائی علامہ لاہوتی کے بارے میں سب سے پہلے لوگ کہتے ہیں کہ یہ خود ہی ہے جو آپ کے دل میں بھی ہے. سچ بتا، کھڑی ہو کے بتا، ہے؟ ہاں اچھا، بڑے لوگوں سے کہتے کہتے چپ، تو اس کا مطلب میں نہیں ہوں نا، تو کہتے ہیں چپ. ہیں آپ کا گمان ہے کہ میں ہوں، تو پتہ نہیں میں ہوں گا، فی الحال تو نہیں ہوں. ہاں
استاد شاگرد میں بھی بعض اوقات آپس میں مل جاتا ہے نظام. جی کہاں پڑھا ہے تم؟ اچھا تو کم زئی درگاہ سے آئے ہو. اچھا اچھا تو کیا درود پاک ہے؟ حوالہ کیا ہے پھر بتاؤ. فضائل درود شریف میں ہے اچھا خزینہ ہے درود شریف. ٹھیک ٹھیک جزاک اللہ. جی بھائی عرض کروں قریب آ کے بات کر, جس نے سوال کرنا وہ پہلے سے قریب آ جایا کرے, چلتے چلتے آہستہ آہستہ تاکہ ایک کے بعد دوسرے سوال کی باری آ جائے. جی آپ بتائیے. یہی ٹھیک ہے. اب 20 سال پہلے خواب میں مجھ سے ملاقات ہوئی. کہتے ہیں 20 سال پہلے آپ سے خواب میں ملاقات ہوئی تھی, پھر میں دیکھتا رہا کہیں نہ ملا, نیٹ پہ آپ کو دیکھا تو پہچان لیا. اللہ کا فضل ہے, اللہ ہی کرتا ہے. سکون مل گیا. کہاں سے آئے؟ جہلم سے. اللہ مجھے ایسا بنا دے آپ کے جذبے کے مطابق. بعض میتیں ایسی ہوتی ہیں, فرمایا موت کے بعد اللہ ان کو سامنے کھڑا کرے گا اور پوچھے گا میرے بندے حال سنا. کہا گا یا اللہ میں جانتا ہوں تو جیسا تھا, پر میرے کچھ بندوں نے کہہ دیا تو اچھا تھا, جا پھر بندوں کے گمان کے مطابق تجھے اچھوں میں شامل کر دوں گا, تو میری بخشش بھی ایسی ہو جائے گی. یہ کہتے ہیں سکون مل گیا, 20 سال پہلے آپ کو میں نے خواب میں دیکھا تھا, پھر نیٹ پہ دیکھا تو آپ وہی کے وہی تھے. تو اللہ کرے میری ان کا جذبہ سچا ہو, اللہ مجھے ایسا بنا دے. جی آپ رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر, اس کو پڑھیں, بہت طاقتور وظیفہ ہے, دولت کے لیے بھی اور شادی کے لیے بھی. جی بہت پڑھیں. جی جی جو کہتے ہیں شوگر کے مریض ہیں وہ شربت کھجور اور دہی استعمال کر سکتے. دہی استعمال کر لیں اپنے جسم سے پوچھیں, جسم سے پوچھیں. جی 18 سال میں کچھ دعا کر اللہ سے مجھے پار 18 سال میں مطلع چھیڑ. ٹھیک بس جی. اچھا جی آج کا دن بہت اچھا گزرا, تلاوت ہوئی, قرآن پاک کی زیارت ہوئی اور تسبیحات بھی ماشاءاللہ ہوئیں. کیوں جی ہوئی, اور نماز تکبیر اولا کے ساتھ پورے یقین کے ساتھ پہلی صف میں بغیر جھگڑا کیے اور معمولات پورے کے پورے. اجتماعی اعمال میں سارے بیٹھے تھے, سوتے ہوئے یا جاگتے ہوئے؟ ابھی بھی کوئی احباب بیٹھے ہیں, سو رہے ہیں, مسلسل سو رہے ہیں. تو آپ سارے بیٹھے تھے, پکی بات ہے, ماشاءاللہ مبارک, اللہ پاک آپ کی اور زیادہ توفیق عطا فرمائے. اور دوسری چیز یہ ہے کہ کھانا کھایا تھا, کم از کم 5 روٹیاں کھایا کریں, کم از کم 5 روٹیاں تو کھایا کریں. یا روٹی وہ نہیں ہوتی جو کوا لے کے بھاگ جائے, روٹی بھی طاقتور ہوتی ہے, گندم ماشاءاللہ دیسی ہوتی ہے, اس میں سے کچھ نہیں نکلا ہوا, خود پیستے ہیں اللہ کے فضل سے. بس کھانے میں اتنا کھائیں جتنی ضرورت ہے, اتنا کھائیں جتنی. اچھا ایک چیز ہے, آپ گھر میں چائے کے عادی نہیں تھے, نہ پینا, ہرگز نہ پئیں چائے. آپ گھر میں چائے کے عادی نہیں ہیں تو یہاں آ کے نہ پیئے گا. جس چیز کے گھر میں عادی نہیں ہے یہاں اپنے آپ کو عادت بنا کے نہ جائیے گا. یہاں عبادت کے لیے آئے ہیں یا عادت کے لیے ہیں؟ عادت لے کے آئے. مجھے کئی دفعہ واقعات ملے, انہوں نے کہا جی آپ کے تسبیح خانے میں آیا, تسبیح تو سیکھ کے تو نہ آیا, کہتے ہیں مجھے یہ چیز دو یہ دو. بھائی کہاں سے دیں, کہہ رہے تسبیح خانے میں ملتی تھی.
انہوں نے کہا جی عبادت تو لے کے نہ آیا, عادت لے کے آ گیا. تو اس لیے سونا بھی یہ ہے کہ ہر وقت سو رہے ہیں سو رہے ہیں سو رہے ہیں, نہیں, سونا ضرورت ہے لیکن اتنا سوئیں بس جتنی ضرورت ہے. جی بھائی منت کی ہے, بعض وقت قریب آ جائیں, بار بار منت کر رہا ہوں. اب جو ہے نا جب سے آیا ادھر سے یہی چل رہا ہے, یہ کہتے ہیں میں گھر میں, یہ اللہ والے کہتے ہیں گھر میں آلو چنے اور چنے کی دال کبھی استعمال نہیں کر سکا, ہمیشہ دوائیں لینی پڑتی تھیں, اور جب سے یہ آیا ہوں یہاں چیز یہ کھانے کو مل رہی ہے, نہ میں دوا خانے گیا ہوں نہ دوائی استعمال کی ہے, اور میں اپنے آپ کو محسوس کر رہا ہوں کہ مجھے اللہ نے شفا دے دی. یعنی خارش تھی, بہت دوائیں استعمال کی, اللہ کا فضل ہو گیا, دوائی استعمال نہیں کی, میں ٹھیک ہو گیا. اچھا جی, اللہ آپ کو صحت دے عافیت دے. واقعی نور بھرے لقمے ہیں, نور بھری محفلیں ہیں, اور نور بھرے گھونٹ ہیں, اور اللہ کی محبتیں ہیں, تو انشاءاللہ اس میں خیر و برکت ضرور ہوتی ہے. اللہ آپ کو دنیا آخرت کی خیریں, بس جتنا زیادہ صبر حوصلہ مجاہدے کے ساتھ تسبیح خانے سے باہر نہ نکلیں, اپنی ضرورتوں کو کم سے کم کریں, اپنے اعمال میں زیادہ سے زیادہ جڑیں, اور اپنی چیزوں کی خود حفاظت کریں, اور اپنی چیزیں کھلی نہ چھوڑیں, اور پانی بجلی ان چیزوں کا احتیاط کریں, اور بیت الخلاء میں پانی کا لوٹا ضرور بہا کے آئیں, تو انشاءاللہ اس میں خیر و برکت اللہ عطا فرمائے گا. اللہ آپ کی حاضری قبول فرمائے. انشاءاللہ صبح ملاقات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعبقري حساب.